अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पहाड़ों की सल्तनत जुबला पाकिस्तान गिलगित बल्तिस्तान से प्रोग्राम अहवाल गिलगित बल्तिस्तान के साथ मैं हूं मोहम्मद इसालिम। गिलगित बल्तिस्तान को दरपेश मसाइल की हम बात करते हैं और यकीनन इस सीज़न में गिलगित बल्तिस्तान में मुल्क भर की तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ अजला इस वक्त जो नदी नाले हैं वो बिफर चुके हैं और दरिया में पानी की सतह जो है वो बुलंद हो रही है। गिलगित बल्तिस्तान में इस मौसम में बारिशें होती हैं जिसकी वजह से छोटी बड़ी शाहराहें जो है वो डिस्टर्ब हो जाती हैं, मुतासिर हो जाती हैं, जिसकी वजह से कई तहसील और कई अजला का गिलगित बल्तिस्तान से ज़मीनी राबता मुनक़ता हो जाता है और बाज़ औक़ात शाहराह कराक्रम जिसको हम सीपेक भी कहते हैं, तो इस शाहराह में फ्लड आने की वजह से ऊपर से पत्थर आने की वजह से, लैंड स्लाइडिंग की वजह से ये शाहराह बंद हो जाती है, जिस वजह से गिलगित बल्तिस्तान के लोग समेत जो गिलगित बल्तिस्तान में सालाना जो हज़ारों लाखों सियाह आते हैं उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। आज के इस प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स बारिशों से पैदा होने वाली जो सूरत हाल है इस हवाले से उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है और जो मुतल्लिका इदारे हैं गिलगित बल्तिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उनका इस हवाले से क्या तैयारियां हैं और इस हवाले से लोगों को रिलीफ पहुंचाने का जो सिलसिला है वो कैसा है और सैलाबी जो सूरत हाल है इससे लोग मुतासर होते हैं, लोगों की ज़मीनें फसल बागात और पूरी जो है जमा पूंजी इस हवाले से उनकी मुतासिर होती है और मुआवजों का सिलसिला यकीनन बहुत कदीमी और पुराना और फरसुदा निज़ाम है। इन मुआवजों के हवाले से लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके से रिलीफ पहुंचाने के हवाले से लोगों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है और ज़िली इंतज़ामिया इस हवाले से क्या कहती है। इस वक्त ज़िला गिज़र तूफ़ानी बारिशों से बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है और खड़ी फसलें लोगों की तबाह हो गई हैं और लोगों के घरों के अंदर पानी दाखिल हो चुका है, बहुत सारे लोग बेघर हो चुके हैं। वहाँ की इंतज़ामिया इस हवाले से रिलीफ की जो सूरत हाल है वो क्या कहती है और गिलगित बल्तिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जिम्मेदारान इस हवाले से उनकी क्या तैयारी है और क्या आगे उनके चैलेंजेस हैं, तो इस हवाले से हम कोशिश करेंगे कि आज के इस प्रोग्राम में हम बात करें। तो इस हवाले से जब हमने गिलगित बल्तिस्तान के कुछ सीनियर जर्नलिस्ट से हमने पूछा कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान में जो बारिशों से जो किस तरह के मुश्किलात पैदा होते हैं, तो इस हवाले से उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या था। K2 टीवी का शुक्रिया। आज एक इंतहाई हसास और अहम मौजू पे डिस्कशन रखी है और ये वक्त की अहम ज़रूरत भी है क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान जोग्राफियाई एतबार से अगर देखा जाए तो ये पहाड़ी इलाका है और यहाँ पे सालाना मानसून की बारिशें भी होती हैं और बाज़ अवक़ात गैर मुतवक्को बारिशें भी होती हैं और बारिशों के बाद जो सूरत हाल पैदा होती है सैलाबी सूरत हाल के हवाले से, तो वो इंतहाई तकलीफ़दा और आवाम के लिए मुश्किलात का बाइस बनता है। आपको पता है कि गिलगित बल्तिस्तान 28,000 मुरब्बा मील इलाके पर फैला हुआ एक खित्ता है, पहाड़ी इलाका है, यहाँ हज़ारों नदी नाले बहते हैं। तो जब बारिशें होती हैं तो वहाँ से सैलाबी रेले जो है वो की सूरत में बारिश का पानी डाउन स्ट्रीम की तरफ निकल आता है। तो वो जो नदी नालों में रहायशी मकानात होते हैं, लोगों की आबादी है, तो वो इसकी लपेट में आ जाती है। तो इस हवाले से महज़िब माशरों में तो ये होता है कि रियासत जो है उन नुकसानात के अज़ाले के लिए पहले से ही तैयार बैठी हुई होती है, लेकिन यहाँ बदकिस्मती से गिलगित बल्तिस्तान खुसूसन यहाँ का जिक्र करें हम, तो यहाँ पे सच इस तरह का कोई निज़ाम मौजूद नहीं है। गो कि कोई 4-5 साल पहले एक इदारे का क़याम भी अमल में लाया गया है, लेकिन अभी तक हमने उसकी कोई ख़ास कारकर्दगी देखी भी नहीं है। तो जो नुकसानात फ्लड के बाद, सैलाबी रेले के गुजरने के बाद तहसील का अमला जाता है, रेवेन्यू का अमला जाता है वहाँ असेसमेंट के लिए जिन लोगों के नुकसान जो इससे मुतासिर होते हैं, तो उस हवाले से भी बड़ी शिकायत है लोगों को। वो परेशान हैं कि मुआवज़ों के लिए जो कवानीन बनाए गए हैं वो इंतहाई यानी शर्मनाक हद तक उसकी हैयत है। इंतहाई कम रेट रखे गए हैं, लोगों की फसलें तबाह हो जाती हैं, माल मवेशी उसमें बह जाते हैं, इवन देन रहायशी इलाके उसके जद में आ जाते हैं। लेकिन मौज़ू की जब बात आती है तो बंदा ये सुन कर परेशान हो जाता है। मसलन अगर किसी बंदे का एक दरख्त उस सैलाब के जद में आता है तो रेवेन्यू का जो कानून है उसके मुताबिक मेरे ख्याल में 100 रुपया उस दरख्त का मुआवजा रखा गया है।
تو اب آپ خود اندازہ لگائیں، ایک زمیندار جو ہے اسی ایک درخت سے سال میں کم از کم وہ اپنا 6 مہینے کا گھر کا خرچہ پورا کر لیتا ہے. لیکن وہاں سے جب یہ ان کا معاوضے کی بات آتی ہے تو پھر بڑی پریشانی ہوتی ہے. تو اس حوالے سے گورنمنٹ کو چاہیے جو ادارہ بنایا گیا ہے اس کو تھوڑا سا اسٹرینتھن کرے. پھر اس کے بعد سیلاب کے بعد جو ہے ہمارے دور دراز کے علاقے جو ہے وہ مرکزی علاقوں سے ان کا رابطہ منقطع ہو جاتا ہے. تو ضروری بات یہ ہے کہ فی الفور ان کو کنیکٹ کرنے کے لیے جو ہمارا روڈ سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بھی مشینری کا ہونا بہت ضروری ہے. دوسری بات یہ علاقہ سیاحتی علاقہ ہے، یہاں پہ ہزاروں سیاح بلکہ لاکھوں سیاح ان علاقوں کی طرف آ جاتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں جب یہاں پہ بارشیں ہوتی ہیں تو ان کے لیے بھی بڑے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمارا واحد جو ملک کے دیگر علاقوں سے کنیکٹ کرنے والا راستہ ہے وہ شاہراہ قراقرم ہے. تو وہ عموماً بارشوں میں وہ بلاک ہو جاتا ہے، تو وہ سیاح بھی یہاں پھنس کے رہ جاتے ہیں. تو اس سے پھر نہ صرف مقامی لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ ان سیاحوں کو بھی سخت تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ہماری گزارش ہوگی کہ حکومت اس حوالے سے تھوڑی توجہ دے دے، اس ادارے کو تھوڑا اسٹرینتھن کرے، اور یہ جو قوانین ہیں جو بہت پرانے قوانین ہیں ان پہ نظر ثانی کر کے معاوضوں کا جو ریٹ رکھا گیا ہے اس کو تھوڑا سا انہانس کرے، تاکہ جو لوگوں کے نقصانات ہو اس کا کم از کم 50% اس کا معاوضہ اسے مل سکے. تیسری اہم بات جناب یہ ہے کہ جو فلڈ کے بعد قدرتی آفت کے بعد عموماً دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو لوگ متاثر ہوتے ہیں ان کی شیلٹر کے لیے کوئی مناسب انتظام ہوتا ہوا ہمیں نظر نہیں آیا ہے. جب اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو پھر حکومت کی پھرتیاں سامنے آ جاتی ہیں، خیموں کے لیے ان کی دوڑ لگ جاتی ہے، خوراک کے لیے دوڑ لگ جاتی ہے، کمبل جو بھی سر چھپانے کے لیے جو بھی چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے اس کی شدید قلت پیدا ہو جاتی ہے. تو ہونا یہ چاہیے جو مخیر ادارے ہیں یا حکومت کے ادارے ہیں ان کو یہ کرنا چاہیے کہ کم از کم سال بھر کے لیے ان کے پاس اتنے خیمے ہوں، اتنے کمبل ہوں، اچھا اتنا خوراک ہو کہ اس طرح کے معاملات میں کم از کم 1 مہینے تک کے کسی علاقے کو وہ پال سکے. تو اس حوالے سے بھی این ڈی ایم اے سے ہماری گزارش ہوگی، حکومت سے ہماری گزارش ہوگی کہ کم از کم گلگت بلتستان کی اس مخصوص صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹینٹ اور خیمے، پھر اس کے بعد آپ کا جو یہ کمبل وغیرہ ہیں ان کا ایک اچھا خاصا مقدار یہاں پہ ذخیرہ کر لے، تاکہ ایسے موقع پہ اس طرح کی ہنگامی صورتحال میں وہ کام آ سکے. دنوں میں جو بارش اور لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے یہاں کی جو موجودہ صورتحال ہے اس حوالے سے میں بتانا چاہوں گی کہ گلگت بلتستان جو ہے یہ ایک پہاڑی علاقہ ہے، اور قدرتی آفات کا یہاں پہ ہونا، قدرتی آفات کا پتہ نہیں چلتا ہے یہ کب اور کس وقت نازل ہو جاتے ہیں. تو اس وقت پورے گلگت بلتستان جو ہے وہ قدرتی آفات کے زد میں ہے، اور خاص کر ہمارے ضلع غزر، سکردو، گانچھے، چلاس اور دارل تانگیر، اور خاص کر جو اہم شاہراہ ہے شاہراہ قراقرم جو اس وقت لینڈ سلائڈنگ کے زد میں ہیں. اور گلگت بلتستان کے تمام یہاں کے عوام کا انحصار خوراک اور کھانے پینے کی تمام انحصار ہے جو وہ کیکیچ پر ہے. جیسے ہی لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے، بارش ہوتی ہے، اور اس کے بعد کیکیچ کا جو راستہ ہے وہ زمینی راستہ جو ہے وہ ہمارے اسلام آباد اور دیگر ملک سے وہ کٹ جاتا ہے. تو یہاں پہ جو خوراک کی جو بحرانی کیفیت جو ہوتی ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پہ ضروریات زندگی اور دوسرے جو کھانے پینے کی اشیاء، ادویات وغیرہ، گندم کی یہاں پہ بحران پیدا ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ یہاں پہ گندم کو ذخیرہ کرے، ادویات یہاں پہ ہونے چاہیے، اور جو سیلاب سے متاثر ہوتے ہیں اور جو بے گھر ہوتے ہیں ان کے لیے خیموں، کھانے پینے کا بندوبست ان کے پاس ہونا لازمی ہے. لیکن ہمارے یہاں پہ اکثر یہ ہوتا ہے جب بھی کوئی بحرانی کیفیت یہاں پیدا ہو جاتی ہے تب حکومت ایکشن میں آتی ہے. تو اس وقت حکومت کو چاہیے کہ وہ ان تمام ضروریات زندگی ہے وہ اپنے پاس محفوظ رکھے. عوام کی جان و مال اور عوام کی مالی چیزوں کی حفاظت کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے. حکومت کو چاہیے کہ وہ ان تمام جو کیفیات ہے، جو بحرانی حالات ہیں، ان میں عوام کا ساتھ ان کو کھڑے ہونا چاہیے. اس وقت ضلع غزر جو ہے وہ سیلاب کی زد میں ہے، ہمارے شاہراہیں ساری بند ہو چکی ہے، عوام کو آمد و رفت میں سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے.
تو اس حالت میں جو انتظامیہ ہیں وہ بھی ایکشن میں ہے، کام کر رہے ہیں، لیکن ان کی جو سہولیات ہیں، ان کے جو کام ہیں وہ ناکافی ہیں۔ اور یہاں پہ جو پہاڑی علاقے ہیں، خاص کر سکردو کے اندر جو علاقے ہیں اور اس سے بھی اندر کے جو گاؤں ہیں، دیہات ہیں، وہ سخت متاثر ہے اس وقت۔ ان کے لیے خوراک، کھانے پینے کی چیزیں اور ادویات کی سخت قلت ہے۔ اگر یہ صورتحال اسی طرح رہی تو شاید گلگت بلتستان میں کچھ دنوں میں جو ہے وہ خوراک کا بحران جو ہے وہ پیدا ہو جائے گا۔ تو حکومت کو چاہیے کہ ان قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے اور ان عوام کو یعنی وسائل فراہم کرنے کے لیے، عوام کے مسائل کو دور کرنے کے لیے ان کو بروقت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام کو یعنی حکومت کو ہمیشہ ایکٹیو ہونا چاہیے، اور جیسے یہاں پہ کوئی بھی آفت آ جاتی ہے، کوئی بھی یا حادثاتی واقعات ہو یا واقعاتی ہو یا قدرتی ہو، حکومت کو اپنے آپ کو مضبوط اور یعنی فعال رکھنے کی ضرورت ہے، تاکہ عوام کو ان بحرانی حالات اور کیفیت سے یعنی وہ متاثر نہ ہو، اور حکومت جو ہے وہ بروقت جو عوام کی امداد اور مالی مدد کے لیے پہنچ جائے۔ یہ اللہ کی طرف سے قدرتی آفات رونما ہوتے، اس میں سب سے زیادہ جو افیکٹ ہوتا ہے گلگت بلتستان۔ گلگت بلتستان کے حوالے سے میں کہوں گا دیامر وہ علاقہ ہے جہاں پہ اکثر آبادی نالوں میں ہے۔ تمام افراد کی جو نقل حرکت ہیں، کھانے پینے کا ان کا نظام جو چلتا ہے وہ نالوں میں ہے۔ کسی کا فصل چھین گیا، کسی کے مال مویشی ہیں، کسی کا روڈ ہے، تو اس حوالے سے گورنمنٹ کو چاہے کہ بروقت امداد کریں، وہ پرانی روایت پہ نہ چلیں۔ اکثر تو یہی ہوتا تھا ماضی کے زمانے میں، ایک ٹیم بھیج دیا، انہوں نے فارمیلٹی پوری کی اور 2-3-4 مہینے ان کو رلا کر بلکتے ہوئے ان کو چلا پھرا کے پھر ان کو کچھ نہیں دیتے تھے، کھانا پوری ہوتی تھی۔ تو اب بھی ایسا نہیں ہے، یہ میڈیا کا دور ہے، صبح کی خبر شام تک، اور اسی لمحے میں پوری پاکستان، پوری دنیا میں مطلب واضح ہو جاتی ہے۔ تو حکومت گلگت بلتستان بھی بروقت امداد کریں۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت جو نگران گورنمنٹ ہیں یہ ایسے سوئی ہوئی ہے، ان کو تو کوئی فکر ہی نہیں ہوتا، وہ وقت جائیں، سروے کریں، اپنی ٹیم کو بھیج دیں۔ ان کا جو نقصان ہوا ہے اس وقت اکثر اوقات گھروں میں یہ دیکھا گیا، فقر فاقے عام ہو گئے ہیں، روڈ کا نظام درہم برہم ہے، اور بجلی کا نظام بھی ان کو نہیں ہے، اور ان کی اریگیشن کا نظام ہے وہ بھی مکمل تباہ ہوا ہے۔ اب غریب بندہ وہ بروقت اریگیشن کا نظام کو مکمل نہیں پا سکتا ہے۔ دروازے پہ نکلا ہی تھا، پانی وہاں پہنچ گیا، بڑی مشکل سے، کسی چیز کو نہیں بچا سکا، بس جانیں بڑی مشکل سے بچ گئی، ان کو نکال کے ہم باہر ہو گئے۔ اور ادھر آگے تو ادھر جا کے بچوں کو چھوڑا، نماز کا ٹائم ہو گیا تھا، نماز پڑھنے کے بعد اے ڈی صاحب جو ہمارے میر آفتاب صاحب ہیں، سب سے پہلے وہ پہنچ گئے۔ انہوں نے ہمارے ساتھ جدھر ہم جاتے رہے وہاں پہ اتنا پانی آیا تھا، اسی پانی کے اندر وہ بھی آتے رہے، اور اس کے بعد پھر اس نمائندگی میں ہم جا کے اے سی صاحب بھی بعد میں آ گیا۔ ابھی ہمارا مطالبہ سب سے پہلے یہ ہے کہ وہ جو ایریا ہے نا، اس کا پانی آنے کا جو ایریا ہے وہ سیدھے دریا تک جائے، اس طرف نہ آ جائے، اور اس کے لیے مستقل بند باندھے جائے۔ یہ جو ابھی ڈالا ہے یہ چھوٹے چھوٹے پانی اس کے مٹی کی صورت میں ہے اور بجری کی صورت میں ہے، یہ نہ ہو، بڑے بڑے پتھر ہونے چاہیے، جس طرح سلپی پل کے اس طرف جو بند باندھا گیا تھا اسی طرح کا ایک مضبوط قسم کا بند وہ اوپر ایریا سے لے کے دریا تک پہنچ جائے۔ اگر یہ ہو گیا تو ادھر تقریباً 58 گرانے بچ جائیں گے، نہیں تو 58 گرانے وہ مزید بھی متاثر ہوتے جائیں گے۔ یہ سالانہ آتا ہی ہے، نہیں تو سال میں ایک مرتبہ نہیں تو آیا ہے، 2 مرتبہ نہیں آتا ہے تو ایک مرتبہ لازمی آتا ہے، اور کبھی ایک سال گیپ کر کے دوسرے سال تو لازمی ہی آتا ہے۔ سالم صاحب آپ کا بہت شکریہ، K2 ٹی وی کا شکریہ کہ ہمیشہ گلگت بلتستان کے جو لوگ ہیں ان کے ایشوز کے حوالے سے اس کو نیشنل اور انٹرنیشنل فورمز پہ اجاگر کرنے کے لیے آپ کی کاوشیں لازماً قابل تحسین ہیں۔ ادارے بنانے سے لوگوں کے جو ایشوز ہیں یا مسائل ہیں وہ حل نہیں ہوتے، اصل ایشو یہ ہے کہ ادارہ کتنا ایکوپڈ ہے، ادارے کو فنکشنل کرنے کے لیے کیا میکانزم ہے، کیا سسٹم دیا ہوا ہے۔ میں صرف 2-3 مثالیں ابھی 3 دن پہلے کی میں دیتا ہوں۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ادارہ صوبائی سطح پہ اسٹیبلش ہے، لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جو ضلعی سطح پہ ان کے آفیسز ہیں ان کے پاس کوئی فنڈ اویلیبل نہیں ہے، ایکوپمنٹ جو ہے جو ریکوائرڈ ہے وہ نہیں ہے۔ میں تحصیل اشکومن کے ایک گاؤں دورداس کی مثال آپ کو دے دوں، 40-45 گھروں پر مشتمل یہ گاؤں ہے، دریا کے دوسری سائڈ پہ ہے، اور ان کا ٹوٹل جو ریسورس ہے یا سورس ہے دنیا سے ملنے کا وہ ایک کیبل لفٹ ہے، جس کو آپ ہماری دیسی زبان میں گراری کہتے ہیں۔
वो गरारी टूट गई और लोगों का राब्ता बिल्कुल ख़त्म हो गया, दुनिया से कट के रह गए। उनके पास वो इवन मतलब अपने बीमार को हॉस्पिटल लाने के लिए उनके पास कोई ऐसा सोर्स नहीं है कि वो लेके आएँ। और दूसरी बात ये है कि अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात ख़रीदने बाज़ार भी वो इवन नहीं आ सकते हैं। मैं मोज़िस डिप्टी कमिश्नर गज़र के पास गया, वहाँ पे उनके ही ऑफिस में एडी डिज़ास्टर मैनेजमेंट बैठा हुआ है। दोनों बहुत ही कोऑपरेटिव लोग हैं, अच्छे लोग हैं, लेकिन अफ़सोस की बात ये है कि उनके पास इस तरह की इमरजेंसी नौइयत की चीज़ें को पित करने के लिए कोई फ़ंड अवेलेबल नहीं है। मैंने लोगों की जो तकलीफ़ उनके सामने बयान की, वो उनके लिए भी नाकाबिले बर्दाश्त थी और वो दोनों सर पकड़ के बैठे थे कि अब इसका क्या हल निकालें। और उन्होंने ये कहा कि जनाब वाली एक कमेटी होगी, उस कमेटी की मीटिंग होगी, मीटिंग के बाद वो पहले इमरजेंसी डिक्लेयर करेंगे, उस काम को इमरजेंट नेचर का कहेंगे, उसके बाद फिर जो बीएनआर डिवीज़न के जो लोग हैं, इंजीनियर्स हैं, उनको बताया जाएगा। वो अपना एक जो काम का PC1 टाइप की चीज़ जमा कराएंगे और फिर फाइनेंस डिवीज़न उसकी मंजूरी देगा तो काम स्टार्ट होगा। तो ये बज़ात खुद इतना लेंथी प्रोसेस है कि उसके लिए 1 साल या 6 महीने दरकार होंगे। तो इनके पास कोई ऐसी मतलब ख़ासकर डिज़ास्टर्स को कोप विद करने के लिए कोई इनके पास ना रिसोर्स है, ना मैकेनिज़्म है, ना सिस्टम डेवलप हुआ है। रही बात कि क्या अगर ऐसी सूरत हाल ये बारिशें मज़ीद लंबी होंगी और क्या इस डिपार्टमेंट के पास वो सारे ज़राए मौजूद होंगे, तो मुझे नहीं लगता कि इनके पास कोई ऐसी चीज़ होगी। हो सकता है हर डिस्ट्रिक्ट में 10 खेमे हों और 10 किट्स हों राशन के, और वो भी इस उसमें हों कि खाने की चीज़ें पुरानी हो गई होंगी और वो ख़राब हो चुकी होंगी और उन्होंने डंप करके रखा हुआ होगा। और जब इस तरह की डिज़ास्टर होगी और पूरा इलाका मुतासिर होगा तो मेरे ख़्याल में 10 या 12 घरानों को तो वो इमरजेंसी तौर पे मैनेज कर सकेंगे, बाकी चीज़ें उनके पास नहीं होती। बाकी आपका सवाल जो इस हवाले से है कि लोगों को मुआवज़ा जो दिया जाएगा, मैं अभी 2 दिन पहले की मिसाल दूँ कि वहाँ पे थापिशकिन गाँव, दवरदास, शुलजा और दाइन इवन और नीचे जो 2 दिन पहले जो बारिशों ने तबाही में लोगों की खड़ी फसलें जो है पानी में ज़ाया हो गई, दरख्त जो हैं वो ख़त्म हो गए, तबाह हो गए, खेत इनके वीरान हो गए। तो मैंने पूछा डिज़ास्टर मैनेजमेंट वालों से कि इनको मुआवज़ा देने का कोई, उन्होंने कहा कि इस तरह के मुआवज़ों के लिए हमारे पास कोई फ़ंड नहीं होता है। अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट कोई फ़ंड अनाउंस करके अरेंज कर सकती है तो वो हम दे सकते हैं। और हमारे पास साबिका तजुर्बा इस आलिम साहब ये है कि एक आदमी का अगर 1 लाख के दरख्त जो हैं वो सैलाब की ज़द में ज़ाया हुए हैं तो उनको 5,000 रुपये दिया जाता है। और ये 5,000 रुपये मेरे ख़्याल में 80s में जब ये डिज़ास्टर्स हुए थे तो लोगों को देने के लिए एक क्राइटेरिया बनाया था, उसी को फॉलो किया जाता है। जबकि एक दरख्त आपको पता है कि एक ज़मींदार का एक अखरोट जो उसके पूरे साल का जो है अपना अशियाए खुर्दनोश ख़रीदने के लिए उसके फल से वो गुज़ारा करते हैं, उसका मुआवज़ा हार्डली अगर एसेस करते हैं तो 3,000 रुपये करते हैं, जो कि किसी भी तरह से मतलब मुनासिब नहीं है। बाकी जो ज़मीनें हैं, लोगों की ज़मीनें, आबाद ज़मीनें बर्बाद होती हैं, तो उस हवाले से भी कोई मतलब इनका असेसमेंट का कोई क्राइटेरिया नहीं है कि एक ज़मींदार जिसके 2 खेत हैं और उन पे उनके उसके और उसके बच्चों का गुज़ारा है, अगर वो किसी कुदरती आफ़त की ज़द में आते हैं, तो उसको कैसे कंपनसेट किया जाए, कोई मैकेनिज़्म नहीं है, कोई मुआवज़ा नहीं है। और बल्कि 2010 में जो लोग तबाह हुए थे, उनको कोई 5,000 6,000 रुपये इनिशियली मिले, बास को वो भी नहीं मिले और वो सिलसिला क्लोज़ हो गया। डिज़ास्टर मैनेजमेंट वाले इस हवाले से कोई मतलब उनके पास फंड नहीं है देने के लिए। और प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है, जो अभी तक जितनी भी आई, उन्होंने इस हवाले से कोई सीरियस जो है स्टेप नहीं उठाया और ना मेरे ख़्याल में आइंदा उठाने के लिए तैयार हैं। बस वो खाना पूरियाँ होती हैं, एक पटवारी जाता है, एक डिटेल ला के जमा करा देता है और उसके बाद वो उन फाइलों पे गर्द पड़ती है, कोई ज़िम्मेदार आदमी उसको आगे ले जाने के लिए तैयार नहीं है। और जहाँ प्रोविंशियल सतह पे या फेडरल सतह पे इस पे बात हो गई तो उन्होंने कहा कि जनाब वाली इस तरह की चीज़ें हम लोगों को, गरीब लोगों को अकोमोडेट करने के लिए हमारे पास फंड्स दस्तियाब नहीं होते हैं और इसी के बाद फाइलें बंद होती हैं, गरीब का कोई पुरसान हाल नहीं होता है। यही पब्लिक और जो हमारे जर्नलिस्ट थे उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपने देखा। तो इस हवाले से जिला गज़र की इंतजामिया, इस हवाले से उनका क्या क्या कहना है, किस हवाले से उन्होंने क्या तैयारी की है और
اس سیلابی پانی سے نمٹنے کے لیے اور سیلاب سے نمٹنے کے لیے انہوں نے کس طرح کے حفاظتی اقدامات کیے ہیں. آئیے ڈپٹی کمشنر کا پوائنٹ آف ویو ہم جانتے ہیں. میرا نام ثناء اللہ خان ہے اور میں ڈپٹی کمشنر غزر کے فرائض انجام دے رہا ہوں اس وقت. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حالیہ بارشوں کی وجہ سے مسلسل 4-5 دن تک مسلسل بارش رہی، جس کی وجہ سے ضلع غزر میں ہمارے پاس کافی جگہوں پہ فلڈز اور لینڈ سلائڈنگ ہوئی تھی. تقریباً پہلے دن سے تقریباً کوئی 17 جگہوں پہ ہمارے پاس لینڈ سلائڈز ہوئی تھی اور بہت سارے لوگوں کے گھروں میں پانی چلا گیا تھا، کافی گھر کولیپس بھی ہو گئے تھے. جیسے ہی بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہماری کوشش یہی تھی، ہم نے تمام لوگوں کو انفارم کیا تھا، تمام کو اعلانات کیے تھے کہ آپ لوگ محفوظ مقامات پر شفٹ ہو جائیں، کیونکہ یہاں پہ غزر آلریڈی ہر سال یہاں پہ ڈیزاسٹر وغیرہ آتے رہتے ہیں اس موسم میں. تو جب ہمارے پاس یہ لینڈ سلائڈ وغیرہ ہو گئے تو ہماری گورنمنٹ کی پوری مشینری جو ہے، ہم نے تمام ڈپارٹمنٹس کو سب کو جو ہے حاضر کروایا اور تمام مشینری ہماری جتنی بھی تھی جو ہمارے ریسورس تھے وہ سب ہم نے کیے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے پاس کوئی یہاں پہ جتنا ہم نے اس چیز کو ڈیزاسٹر کو مینیج کیا ہے، ہمارے پاس کوئی جانی نقصان نہیں ہوا کسی کا اور کوئی اس طرح کا زیادہ وہ نہیں ہوا. لیکن لوگوں کے گھر جو ڈیمیج ہوئے ہیں یا اس کے علاوہ جو روڈ وغیرہ ڈیمیج ہوئے تھے جہاں پہ سلائڈس تھی، ایکسیسیبلٹی کا ایشو تھا، تو تمام مشینری ہم نے پرائیویٹ بھی ہائر کر کے جو ہماری گورنمنٹ کی تھی وہ ساری لگا کے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے ہم نے تمام کی تمام روڈیں جو ہیں کلیئر. جو لوگ ہمارے پاس جن کے گھر میں پانی چلا گیا تھا، جو افیکٹیز تھے، تو ان کو ہم نے اسکول میں کیمپ اسٹیبلش کیا ہوا تھا، وہاں پہ ان کو ہم نے شفٹ کر کے ہم نے ان کو راشن وغیرہ سارا کچھ دیا ہے. اس پورے پروسیس میں ہمارے پاس جو ہماری پروونشل گورنمنٹ پلس ہمارے GBDMA کی طرف سے کافی سپورٹ رہا ہے اور ہمیشہ ہمارے ساتھ کوآرڈینیشن میں رہے اور ہم سے پوچھتے بھی رہے ہیں کہ کس چیز کی ضرورت ہو، کچھ ہو تو بر وقت جو ہم نے مانگا ہے، جو اسسٹنس مانگی ہے وہ ہمیں پرووائڈ کی گئی تھی. اور ہمارے ساتھ عوام نے بھی کافی جو ہے تعاون کیا ہے. تو مل کے ہم نے اللہ کا شکر ہے اس چیز کے ساتھ، یہ جو ڈیزاسٹر ایک سیزن تھا، ایک بارشوں کا سلسلہ تھا، جتنے بھی ڈیزاسٹر اس میں آئے تو اس کو ہم نے بڑے اچھے طریقے سے کیٹر کیا ہے اور جتنے بھی ہم حفاظتی اقدامات لے سکتے تھے وہ ہم نے بر وقت لیے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس سچ کوئی نقصانات نہیں ہے اور آگے بھی انشاءاللہ ہم پوری کی پوری جو مشینری ہے وہ ہم اسٹینڈ ٹو حالت میں ہیں اور جو بھی کوئی اس طرح کے ڈیزاسٹر آئے گا تو ہم اس کے ساتھ انشاءاللہ اچھے طریقے سے اس کو جو ہے وہ کیٹر کرنے کے لیے ہم تیار بیٹھے ہیں. جہاں تک بات ہے معاوضوں کی، تو یہ ایک ہمارا NDMA ایکٹ ہے، اس کے تحت یہ چیزیں ہوتی ہے کہ جہاں جہاں پہ اس کے میں ایک پراپر ہمیں ایک قانون دیا گیا ہے جس میں ساری چیزیں ڈیفائن کی گئی ہے کہ کس چیز پہ کتنا معاوضہ ہے اور کیا ہے. ہماری ٹیم ہے اس وقت فیلڈ میں ہے، جتنے لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں، جتنی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، جو کیٹل شیڈز وغیرہ تباہ ہوئے ہیں، ان تمام کی ہم لسٹیں بنا کے نام کے ساتھ ہمارے ایک پراپر فارمیٹ ہے اس کا، اس میں ہماری ٹیمیں کام کر رہی ہیں. وہ ہم انشاءاللہ پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ ٹیک اپ کریں گے اور جتنا ہو سکے گا ہم ہیلپ آؤٹ کریں گے. جیسے ابھی ہم نے ڈیمانڈ کی تھی تو ہمیں جو سامان ریکوائرڈ تھا، لوگوں کو جو گھروں سے نکل گئے تھے جن کو ہم نے شفٹ کیا تھا، تو ان کے لیے جو سامان ریکوائرڈ تھا وہ ہمیں پرووائڈ کیا گیا تھا. کچھ ہمارے پاس تھا وہ بھی یوٹیلائز ہو گیا، کچھ جو ہمیں ایکسٹرا چاہیے تھا وہ ہمیں ٹائملی پرووائڈ کیا گیا تھا اور ہم نے اسی طریقے سے آگے کیمپ اسٹیبلش کیا تھا. تو ہم کچھ سامان اپنے پاس رکھتے بھی ہیں ہر ٹائم اویلیبل کہ خدا نہ ہو سکے تو اس میں بھی ہوتا ہے. فردر جو ہمیں ریکوائرڈ ہوتا ہے تو وہ پھر ہم ہیڈ کوارٹر سے رجوع کرتے ہیں تو وہاں سے ہمیں مل جاتا ہے. جی ناظرین، ہم نے اس پروگرام میں ہم نے مختلف طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کا جو اظہار خیال تھا وہ آپ کو ہم نے دکھایا کہ یقیناً گلگت بلتستان جو ہے پہاڑی علاقہ ہے اور بہت سارے سینکڑوں ہزاروں ندی نالے ہیں اور انہی ندی نالوں میں آبادی قائم ہے اور اس حوالے سے دریا کی سطح جو ہے وہ بلند ہونے سے نشیبی علاقے زیر آب آ جاتے ہیں. پہاڑوں کی تعداد میں پہاڑ موجود ہیں، سردیوں میں برف باری ہوتی ہے ان پہاڑوں کے اوپر اور پھر جب گرمیوں میں برف پگھلتی ہے تو بذات خود برف کے پگھلنے سے یہاں سیلابی ایک کیفیت پیدا ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بارشیں بھی ہوں تو یقیناً یہاں پر مشکلات لوگوں کے بڑھ جاتی ہیں. تو اس وقت گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی کیا تیاریاں ہیں اور اس حوالے سے ان کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے، تو ولی خان ڈائریکٹر جنرل گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سے اس حوالے سے ہم نے کچھ سوالات رکھ دیے تو ان کا کہنا تھا کہ GBDMA کے ساتھ ساری ہماری DDMAs ہیں، ڈسٹرکٹ کے جو ڈپٹی کمشنرز ہمارے ہیں وہ سارے اپنے اپنے ضلع کے اندر DDMAs کے چیئرمین ہیں. ہمارے پاس تمام ڈسٹرکٹس میں ایکسکویٹر بھی موجود ہے، ٹریکٹر بھی موجود ہے. اسی طرح کی کوئی بھی ہنگامی صورتحال ہوتی ہے تو پوری مشینری ہماری اس موقع پہ پہنچ جاتی ہے. وہاں ہمارا ایک AD بیٹھا ہوا ہوتا ہے کوآرڈینیشن کے لیے ڈپٹی کمشنر صاحبان کے ساتھ. ریونیو فیلڈ سٹاف جا کے اسیسمنٹ کرتا ہے، اگر کہیں کوئی ضرورت ہے کھانے پینے کے سامان، ٹینٹس وغیرہ جو بھی، تو وہ جو ہی ہمارے پاس رپورٹ آتی ہے فوری طور پر ہم ان کو سامان پہنچا دیتے ہیں. سکردو میں ہمارا اپنا الگ ایک چھوٹا سا ویئر ہاؤس ہے بلتستان ڈویژن کے لیے. گزر میں ہمارے پاس سیلاب آئے، 40-50 فیملیز بےگھر ہو گئی تو ان کے لیے فوری طور پر 50 ٹینٹ اور 300 فوڈ پیکس ہم نے بھجوا دی. ADC گزر کے وہ حوالہ ہو گیا ہے. جامر میں ہمارے پاس سیلاب آیا، کھنبری کا روڈ کٹ گیا، ایکشن بی انڈار ہمارا وہاں چلا گیا. اپنے تمام جتنا سٹاف ہے ان کو لے کے ساتھ میں والنٹیئرز بھی ہیں، وہ جو والنٹیئرز وہاں کام کر رہے ہیں ان کے لیے بھی راشن ہم نے بھجوا دیا تاکہ لوگ
बर वक्त काम करो, जल्द से जल्द सड़क बहाल हो जाए। इवन कैश पे हमारे आर्मी इंजीनियर FW वाले काम करते हैं, NHA के ताउन से उधर भी हमने अपनी मशीन भिजवा दी। एक्सक्वेटर हमारा उधर चला गया, 72 घंटे के बाद कैश खोला गया, उसमें आर्मी इंजीनियर FW के साथ GBDMA की मशीनरी भी शामिल थी। अगर किसी ज़िले में हमारे पास मशीनरी कम पड़ती है तो उस सूरत में हम फिर हायर भी कर लेते हैं। गीज़र में हमारे पास पानी डाइवर्ट न कर सके, एक ही मशीन थी, तो हमने दूसरी मशीन DC गीज़र को कहा कि आप हायर कर लें। जहाँ तक स्टोर की पोजीशन है, हमारे पास इस वक्त तकरीबन 500-600 फैमिलीज़ के लिए टेंटेज का पूरा निज़ाम मौजूद है। अगर कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल आ जाती है, ज़्यादा तादाद की ज़रूरत पड़े, तो एक तो इंडिया में हमें प्रॉपर सपोर्ट करता है। जब भी हमने कोई डिमांड किया, हमेशा इंडिया में हमें वो सपोर्ट करती रही, उस डिमांड को पूरा करती रही। अगर फिर भी किसी ऐसी सूरत हाल में इंडिया में इस्लामाबाद से सामान पहुंचने में देरी हो जाए, तो उस सूरत में हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान ने GBDMA को ऑथराइज़ किया हुआ है कि मुनासिब मकदार में सामान हम लोकल मार्केट से भी खरीद सकते हैं। तो इस वक्त इंशाल्लाह अल्लाह का फजल करम है कि किसी तरह का जानी नुकसान कोई ना, अलबत्ता सड़कें, वाटर चैनल्स और जितने प्रॉपर्टी को डैमेजेस हो गए उसकी असेसमेंट भी हो रही है। और कोई बड़ा काम आ जाए तो फिर हमारी एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर कमेटी बनी है इमरजेंसी वर्क्स के लिए, उसको हेड करता है डिप्टी कमिश्नर मुतल्लिका ज़िले का। उनके साथ एक्शन साहिबान बैठते हैं, ADGB में बैठता है, मुतल्लिका असिस्टेंट कमिश्नर बैठता है। उनकी वो जो रिपोर्ट आती है उसको फिर हम प्रोविंशियल फोरम पर ले जाते हैं, वहाँ से उनको फंड्स रिलीज होते हैं और इंशाल्लाह हमें कोई बड़ी तकलीफ नहीं होगी। इस वक्त जो सूरत हाल है वो अल्लाह ने अपना करम किया है। जिस तरह की हमारी जोग्राफियाई पोजीशन है और जिस तरह की बारिश हो गई थी, उन हालात में यह नुकसान कम से कम है। अल्लाह करे कि मज़ीद ये नुकसान न हो। इस वक्त सूरत हाल काबू से बाहर बिल्कुल भी नहीं है, हालात बेहतर है। अगर खुदा न खास्ता गिलगित बल्तिस्तान के 10 अजला हैं और 10 के 10 अजला में कोई इस तरह की हंगामी सूरत हाल पैदा हो जाती है, तो बैक वक्त 10 अजला के मुतासरीन को रिलीफ पहुंचाने के लिए NDMA जो है वो इस काबिल है इस वक्त की तमाम 10 अजला का जो डिमांड खुदा न खास्ता कोई ऐसी सूरत हाल डेवलप हो जाती है तो 10 के 10 अजला को फौरी तौर पर रिलीफ पहुंचा सकते हैं। 10 अजला, ज़ाहिर है 10 अजला की पूरी आबादी तो मुतासर नहीं होगी। उस सूरत में कुछ गाँव मुतासर होंगे, कोई मखसूस इलाका मुतासर होगा। उस सूरत में हमारे पास 10 के 10 अजला के अंदर DDMS मौजूद है, 10 के 10 अजला के अंदर हमारी मशीनरी मौजूद है। अगर फिर भी कोई ऐसी ज़रूरत पड़ी कि हमारी कैपेसिटी से बाहर हो, तो उस सूरत में हम सूबाई हुकूमत से फंड्स भी लेते हैं, वो हमारी मदद कर भी लेते हैं और NDMA से हम मदद ले लेंगे। जी नाज़रीन, हमने प्रोग्राम हवाले गिलगित बल्तिस्तान में बर्फबारी से पैदा होने वाली सूरत हाल और बारिशों से पैदा होने वाली सूरत हाल और इस हवाले से जो इंतजामात थे, जो खदशात थे, जो तवक्कुआत थे और जो चैलेंजेस थे, इस हवाले से हमने प्रोग्राम में इन तमाम तर मसाइल को हमने उजागर करने की कोशिश की है। नाज़रीन, यहाँ पर प्रोग्राम हवाले गिलगित बल्तिस्तान का वक्त इख्तिताम पजीर होता है। अल्लाह करीम हर घर गली मोहल्ला शहर सूबा मुल्क और पूरी दुनिया को हर किस्म के आफात से महफूज रखे। आमीन या रब्बल आलमीन।